نے ایک نقشہ کھینچا مدینے کا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری, میں تو ایک محسوس کر رہی ہوں کہ پیارے نبی کریم کو میں دیکھ رہی ہوں. ماشاءاللہ. تو ایک نعت آپ کے. جی ترانی لپسلی اللہ کے ترانی عشق آنکھوں میں آئے ہوئے ہیں. ماشاءاللہ. سبحان اللہ. لپسلی اللہ کے ترانی سبحان اللہ عشق آنکھوں میں آئے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آقا تشریف لائے ہوئے. یہ ہوا یہ فضا کہہ رہی ہے آقا تشریف لائے ہوئے ہیں. سبحان اللہ. جن کے خاطر پر جن کو رب نے بلایا اے حلیمہ یہ تیرا مقدر اے حلیمہ یہ تیرا مقدر وہ تیرے گھر میں آئے ہوئے. سبحان اللہ. ماشاءاللہ. آج پوری ہوئی دل کی حسرت کیوں نہ جی بھر کے کر لو زیارت. کیوں نہ جی بھر کے کر لو زیارت قبر میں اپنا جلوہ دکھانے قبر میں اپنا جلوہ دکھانے میرے سرکار آئے ہوئے قبر میں اپنا جلوہ دکھانے میرے سرکار آئے ہوئے نام نبی عظمتوں کے نگینے جڑے ہیں مقتدی بن کے پیچھے کھڑے ہیں مقتدی بن کے پیچھے کھڑے ہیں وہ جو پہلے سے آئے. سبحان اللہ. لپسلی علا کے ترانی عشق آنکھوں میں آئے ہوئے ہیں. سبحان. ماشاءاللہ.